बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एम अब्दुल्ला भट्टी। आज के इस व्लॉग के अंदर जो आईनी तरामीम हुई है उसके ऊपर बात करेंगे और उसके साथ मौलाना को आईनी तरामीम के बदले में क्या मिला ये बताएंगे। और इस पूरी सिचुएशन पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद है मेरे भाई जनाब ऑन शराजी साहब। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अच्छा, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि ये जो आईनी तरामीम है ये किसकी थी? ये जो ड्राफ्ट मंजूर हुआ है ये किसका था? ये पीपी का था, पीएमएलएन का था, जेयूआई का था या पीटीआई का था? ये बड़ी बुनियादी चीज़ है। ये जो ड्राफ्ट अभी मंजूर हुआ है ये बेसिकली तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जेयूआई ने मिल के बनाया था। पहले जो ड्राफ्ट आया था वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का था, जिसे मौलाना फजल रहमान ने मानने से बिल्कुल तो इसमें मैं ये कह सकता हूँ कि इसमें मुस्लिम लीग नून की कोई एक आधी शेख की मौजूद थी, बाकी मैक्सिमम इनिशिएटिव जो था ये आईनी तरमीम लाने का, वो क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमती इत्तेहादी है लेकिन वफाकी काबिला में मौजूद नहीं है। तो जो इनिशिएटिव था वो हुकूमत की तरफ से था। अगर ये हुकूमत का बिल ना होता तो वफाकी काबीना इसकी मंजूरी ना देती। वफाकी और मौलाना फजल रहमान का पार्लिमानी लीडर का नोटिफिकेशन किया गया था, तो मौलाना फजल रहमान इसको पेश करते। ये हुकूमत का बिल था, इसमें जो बुनियादी चीज़ें थी वो हुकूमत की थी। कुछ ऐसी मौलाना ने अगर इसको मैं परसेंटेज करूं 60% अगर या 40% कहूं तो किस का था? 40% अगर मैं कहूं तो आप ये कह सकते हैं कि जो तकरीबन 30% इसमें आप मौलाना और पीपल्स पार्टी को दे लें और 40% गुड। अच्छा, अगला मेरा आप सवाल यह है कि अब इस आईनी तरामीम के बाद जो अगला चीफ जस्टिस बनने के हवाले से जो पूरा एक वो 12 रुकनी कमेटी बनाई गई, जिसका मुमकिन तौर पे अब ये कहा जा रहा है कि उसके अंदर जो हुकूमत होगी, अब वो अगर पूरा वो कैलकुलेशन की जाए तो उसमें 8 रुकन बन रहे हैं जो हुकूमती एताद के, यानी 4 नून लीग के, 3 पीपी के और 1 बन रहा है एमकेएम का। अब उसके साथ अगर देखा जाए जेयूआई और पीटीआई की हुकूमत को ज़रूरत ही नहीं, तो अब इनडायरेक्ट जो अगला चीफ जस्टिस है वो आ रहा है एक किस्म का हुकूमत की मर्जी का, ऐसा ही है। देखिए, तय ये किया गया है, दो चीज़ें हैं, एक चीफ जस्टिस के हवाले से है, एक आईनी अदालत के हवाले से है। इसमें बिल्कुल वही तरीक़ेकार इख्तियार किया गया है जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती के लिए होता है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती भी आइन के तहत होती है, हुकूमत और अपोजिशन मिलकर करती है। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो तैनाती होगी वो भी आइन के मुताबिक, अब चूँकि तरामीम हो गई है, इसमें हुकूमत और अपोजिशन मिल के इस मामले को जो है वो लेके आगे चलेगी। तो बज़ाहिर यूँ लग रहा है कि पार्लियामेंट ने अपनी जो एक खोई हुई साख थी या खोया हुआ एक इक़्तिदार था, ये पहले 1996 से पहले के पार्लियामेंट की करती थी, 1996 के बाद ये मामला पार्लियामेंट। आपको लगता है इससे जो आज़ाद अदलिया का हमारा एक ख्वाब था वो पूरा होगा? क्योंकि अब ये हर जब भी चीफ जस्टिस की तैनाती आएगी वो हम देखते हैं कि वो एक मुतनादा बन जाएगा। अच्छा, क्योंकि हुकूमत आपकी मर्जी का ये एक तासुर जाएगा कि देखने वालों को भी, आपके देखने वालों को भी पता चले कौन सी आज़ाद अदलिया। वो आज़ाद अदलिया जिसने सिर्फ बेटे से चंद हज़ार दिरहम तनख्वाह ना लेने पे एक 2/3 मेजॉरिटी वाले वज़ीर आज़म को फारिग किया। वो आज़ाद अदलिया जिसने एक खत ना लिखने पे इस मुल्क के 18 करोड़ अवाम के वज़ीर आज़म को फारिग किया। वो आज़ाद अदलिया जो एक जो है वो छोटी मोटी बातों पे तौहीन अदालत लगा के जनाब 30 सेकंड की सजा से कबल आम साहब से बड़ा केस देख लें ज़ुल्फ़िकार भुट्टो का। वो आज़ाद अदलिया जो समोसे की कीमत तय करती है, वो आज़ाद अदलिया जो अतीका उर्दो की 2 बोतलें शराब तय करती है, उसमें 100 बोतल लेती है, वो आज़ाद अदलिया जो डैम बनाती है। दुनिया में कहाँ पे ये होता है कि डैम बनाए जाते हैं, अदलिया डैम बना रही होती है? अपने 60,000 से ज़्यादा केसेस पड़े हैं। तो मेरे ख्याल में ये अदलिया को रेगुलेट करने की कोशिश की है। अब मुझे आप ये बताएं, आप एक इदारे के साथ मुंसलिक हैं, ठीक है? अगर आपके ऊपर एक चेक होगा तो आप ज्यादा बेहतर काम करेंगे या बगैर चेक होना चाहिए? जजेस के ऊपर क्या चेक नहीं होना चाहिए? क्या चेक है? क्या इस तरमीम में एक और चीज? अब सवाल यहाँ ये भी है ना, आपकी ये बात है बिल्कुल ठीक, इसको निगेट नहीं किया जा सकता कि चेक एंड बैलेंस नहीं होना चाहिए, लेकिन सवाल ये है कि जो चेक एंड बैलेंस करने वाले लोग हैं क्या वो शफाफ तरीके से इक़्तिदार में आए हैं? देखिए, ये एक और बहस है, ये एक बिल्कुल अलग बहस है। पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान में जो लोग बैठे हैं, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनका नोटिफिकेशन किया है। मेरे लिए आईनी एक तरीक़ेकार है, वो वज़ा किया गया है। उसमें फिर आप बेंच बनते हैं, ट्रिब्यूनल बनते हैं, वहाँ पे जाएं जिसको उन्होंने कहा ये सही तरीके से नहीं आया। अभी कहते हैं ना 2023 में जो इलेक्शन हुए उसमें जनाब फॉर्म 45 ये थे, फॉर्म 47 ये थे। सर 2018 में RTS पे चलती है। अच्छा, आप जहाँ आपने सवाल किया है 18 का, अब मुझे ये आप बताएं गैर जानिबदारी पे मबनी कि 2018 का जो इलेक्शन था
وہ زیادہ شفاف تھا یا 2024 کا؟ دیکھیں دونوں متنازع تو تھے، اس میں کوئی شک نہیں، اور پاکستان کی تاریخ میں یہ ہوتا ہے۔ اب سوال یہ ہے، اب آپ نے 18 اور 24 کا موازنہ مجھے بتائیں، زیادہ کون سا صاف مجھے تھا؟ یہ بات بتائیں کہ کے پی میں شفاف انتخابات میں سر میں یہی کہہ رہا ہوں، صرف مجھے یہ ابھی اس کو ایک بات کر کے اب میرا سوال صوبے میں نیشنل اسمبلی کی کے پی میں سیٹیں نہیں بالکل ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کے پی میں شفاف انتخابات میں سر شفاف ہو گیا مجھے۔ اچھا آپ میری ذاتی رائے سنیں، اب چینل میں آپ کو بتا چلے 2018 اور 24 کا اگر میں موازنہ نہیں، آپ نے سوال پوچھا، آپ نہیں موازنہ کریں، میرا کام ہے، آپ نے مجھے بلایا ہے نا، تو موازنہ کرنا میرا کام ہے، آپ کا کام نہیں، آپ نے سوال کر دیا۔ اب یہ بتائیں، آپ کہتے ہیں کے پی میں الیکشن شفاف، کس نے کرائے؟ موجودہ چیف الیکشن کمشنر نے، لیکن وہاں کی آپ سچویشن دیکھیں نا، وہاں سچویشن کیا تھی؟ کس نے کروائے؟ چیف الیکشن کمشنر۔ بالکل ٹھیک ہے۔ وزیر اعظم کون تھا؟ انوار اللہ کاکڑ۔ ٹھیک ہے، کہانی وہ کدھر ہے بائی دا وے؟ اس کو چھوڑے نا، ابھی پہلے اس سوال کا تو جواب لے لیں، میں وہ بھی بتا دوں، میری کل پارلیمنٹ میں اس سے بات ہو گیا اور تقریباً ہماری 1.25 گھنٹہ بات ہوئی ہے، اس پہ بھی آتے ہیں اور وہ کیا کہہ رہا تھا عمران خان کے حوالے سے، وہ بھی بتاتا ہوں، چلے پہلے وہ سن لیں، آپ کا وہ یہ کہہ رہا تھا، اس نے اس طرح میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا، ہم پارلیمنٹ کی راہداری میں کھڑے تھے اور مزید جرنلسٹ بھی تھے، کیونکہ میرا اور اس کا ایک ایشو تھا سوال کے حوالے سے، اور اس جب وہ وزیر اعظم تھا تو میں نے ایک سوال پوچھا تھا جس پہ اس نے بڑا آگے سے ریئیکٹ کیا تھا، تو میں نے اس کو وہاں پہ قابو کیا ہوا تھا، اور میں اسے کہہ رہا تھا کہ جب آپ نے ریئیکٹ کیا اس کے بعد مجھے وزیر اعظم ہاؤس سے کال کے بعد کن کن مسائل کا سامنا کرنا پڑا، کن کن چینلز کو کال گئی کہ اس کو بطور تجزیہ کار نہیں بلانا، میری اس سے وہ بات ہو رہی تھی۔ اس کے بعد اس نے بتایا جب ہماری سیاست پہ بات ہوئی، انہوں نے کہا عمران خان کے پاس قومی اسمبلی میں کتنی سیٹیں ہیں؟ 90۔ سینٹ میں کتنی سیٹیں ہیں؟ 26۔ کے پی میں 3/4 اس کے پاس ہے، یعنی سمجھے 100 سیٹیں ہیں تو 75 اس کے پاس ہے حکومت، ٹھیک ہے، اور وہ بیٹھا کہاں پہ؟ اڈیالہ۔ تو یہ سیاست ہے، یہ سیاست ہے کہ ملک میں آپ قومی اسمبلی میں 90 سیٹیں لے کے 26 سیٹیں آپ سینٹ میں لیں اور آپ حکومت ایک صوبے میں بنا کے آپ اڈیالہ میں بیٹھے۔ وہ کہہ رہا میں اکیلا ہوں اور میں کیا بناؤں؟ آخری سنیں نا، آخری ڈیسٹینیشن کیا ہوتی ہے ایک پارلیمنٹیرین کی؟ وزیر اعظم بننا، اقتدار تو پارلیمنٹیرین کے طور پہ وزیر اعظم بننا، تو اس نے کہا میں کیا بنا؟ وزیر اعظم۔ اب میں بہتر سیاست کر رہا ہوں یہ عمران خان۔ پھر وہ کہتا ہے کہ میرے بیٹے سے جب اسکول میں لوگ پوچھیں گے، بچے پوچھتے ہیں ہمارے پاپا کیا کرتے ہیں، تو وہ کیا بتائیں گے؟ میرے پاپا وزیر اعظم پاکستان رہے ہیں۔ اور عمران خان کے بیٹے سے کوئی پوچھے گا کہ آپ کے ابو کو وائس چانسلر کا الیکشن کیوں نہیں لڑنے دیا آکسفورڈ کا؟ سر یہ کلا سنیں نا، میں اس کی بات بتا رہا ہوں نا، اسی کی بات بتا رہا ہوں نا۔ تو وہ کیا کہے گا میرے ابو کو اس لیے الیکشن نہیں لڑنے دیا، میرے ابو نے 90 ملین پاؤنڈ کی چوری کی تھی، اور اب سنیں تو صحیح نا، بات تو سنیں نا، وہ ثابت پہ پھر آتے ہیں۔ انوار اللہ کاکڑ کے بارے میں پوچھیں تو اس کی بات پلیز۔ میرے ابو نے 190 ملین پاؤنڈ کی چوری کی تھی، میرے ابو نے جو ہے وہ مختلف تحفے بیچے تھے، میرے ابو نے جناب ملک ریاض سے 600 کنال زمین لی تھی، تو میرے ابو جو ہے وہ جیل۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، تو انوار اللہ کاکڑ کی بات پوری ہوگی، پتہ چل گیا کہاں پہ۔ ٹھیک ہے، وہ ایس ای او کانفرنس میں بھی آیا تھا، وہاں بھی ہماری گپ لگی تھی۔ آپ بتائیں اب کیا؟ اچھا اب میرا آپ سے جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ شہباز شریف نے رات کو کہا ہے کہ جو ہم نے ایک میثاق جمہوریت کا جو ڈرافٹ سائن کیا تھا اس کے اندر کچھ خلا تھا جو کہ آج پورا ہو گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس کے بعد اب چونکہ حکومتی لوگ خود کہہ رہے ہیں، اور اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ پی پی اور نون لیگ ایک پیج پہ تھی، انہوں نے اب سوال یہ ہے کہ کیا میثاق جمہوریت اگر مکمل ہو گیا تو اب آپ کو آگے فیوچر میں جمہوریت کی بالادستی نظر آ رہی ہے، پارلیمنٹ کی وقت میں اضافہ نظر آ رہا ہے، وزیر اعظم 5 سال پورے کرتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو فیوچر میں؟ سب سے پہلے تو سی او ڈی کا یہ فائدہ ہوگا کہ کم از کم پارلیمنٹ نے تو 5 سال پورے کرنے شروع کیا، پارلیمنٹ کے 5 سال پورے ہونے شروع ہو گئے نا۔ ٹھیک ہے، ہو گیا جب پارلیمنٹ نے یہ تیسرا 5 سالہ جو ہے وہ پورا کیا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ یہ کہیں کہ پارلیمنٹ نے اس طرح پورا کیا کہ عمران احمد خان نیازی کو جب عدم اعتماد سے ہٹایا گیا تو پارلیمنٹ تب بھی نہیں ٹوٹی، عمران خان نے ضرور کوشش کی پارلیمنٹ توڑنے کی، تو یعنی 3-5 سالے لگ گئے۔ اب جب 3-5 سالے لگ گئے، چوتھا 5 سالہ لگے گا تو انشاءاللہ وزیر اعظم بھی 5 سال۔ میرا آپ سے آخری سوال ہے، آخری سوال یہ ہے کہ ایک تو ابھی یہ خبر آ رہی تھی کہ حکومت نے مولانا کے بیٹے اسد محمود کو کے پی کے اندر گورنرشپ کا مطلب کہ فیصلہ کر لیا ہے اور فیصل کریم کنڈی کو ہٹانے کا،
ایک تو یہ کنفرم کر دیں کہ کیا آیا مولانا نے یہ آئینی ترامیم کے بدلے اس کو کوئی لین دین کچھ مطلب کہ ڈیل ہوئی ہے، یہ کنفرم کر دیں. اور اگلے چیف جسٹس کیا ممکنہ طور پہ یا فریدی ہوں گے؟ دیکھیں یہ اس کی تردید آ چکی ہے اور بڑی بھرپور تردید آ چکی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو بالکل گورنرشپ نہیں کسی بھی طرح کی کوئی مطلب کہ حکومت کے اندر چاہے وہ بلوچستان ہو، وفاق ہو، میں نے یہ سوال جو ہے نا، یہ جو آپ سوال کر رہے ہیں، یہ میں نے اعظم نذیر تارڑ اور عطا تارڑ جو وزیر انفارمیشن ہے اور وزیر قانون ہے، وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، ان سے میں نے پوچھا تھا، میں نے کہا تھا کہ کبھی بھی یہ نہیں ہوتا کہ کوئی سیاسی جماعت جو ہے وہ دوسری حکومت کی مدد کرے بے وجہ، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی، کیونکہ انہوں نے بھی کافی لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنا ہوتا ہے نا. اب اگر آپ دیکھیں نا تو عمران خان کے دور میں جو 55 وزیر اعظم تھے تو اس کی وجہ کیا تھی؟ سوری وزیر تھے 55، ان کی وجہ کیا تھی؟ عمران خان تو کہتا تھا میں 10-12 سے بڑی کابینہ نہیں بناؤں گا، تو وہ کیوں بنائے تھے؟ یہ سیاسی رشوت ہوتی ہے، یہ پاکستان کے طریقہ کار ہے. مولانا کو بھی یقینی طور پہ کہیں ممکنہ طور پہ یا فریدی، دیکھیے یہ وہ پارلیمان کا کام ہے، یہ پارلیمان کے پاس اختیار ہے. آپ کی ذاتی رائے کیا ہے؟ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ آئین قانون کے مطابق جو پارلیمان کے اختیار ہے، پارلیمان کو اپنے اختیار یوز کرنا چاہیے، کھل کے یوز کرنا چاہیے. بہت شکریہ.